السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین، ہم اپنے چینل ایم اے قاسمی پر آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم نئے سال کے تعلق سے گفتگو کریں گے کہ نئے سال پر مبارکباد دینا یا اسی طریقے سے ہیپی نیو ایئر کہنا، خوشی منانا، پارٹیاں کرنا اور ڈانس وغیرہ کرنا، اسی طریقے سے بڑے اچھے طریقے سے خوشیاں منانا، سیلیبریٹ کرنا کیسا ہے۔ دیکھیے، یاد رکھیں کہ اس کا تعلق شریعت سے نہیں ہے اور شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، اس لیے ہمیں احتیاطی طور پر اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ ہم نئے سال پر خوشیاں منائیں اور بڑی بڑی پارٹیاں کریں اور اس میں ہم ایسی چیزیں کریں جو شریعت کے خلاف ہو، اسلام کے خلاف ہو، اسلام جن کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس لیے ہمیں ان چیزوں سے مکمل طور سے بچنا چاہیے اور ہمیں نئے سال پر کیا کرنا چاہیے، اس بات کو بھی سن لیتے ہیں۔ دیکھیے، نیا سال ہو یا نیا مہینہ ہو یا اسی طریقے سے یہ کہہ لیجئے کہ صبح میں نیند کے بعد جب ہم اٹھتے ہیں تو ہمیں نئی زندگی ملتی ہے، کیونکہ نیند جو ہوا کرتی ہے وہ موت کی چھوٹی بہن ہوا کرتی ہے۔ تو اٹھنے کے بعد ہمیں زندگی ملتی ہے، اسی طریقے سے ہمیں ظاہری طور پر ایک نیا سال ملا ہے، نیا مہینہ ملتا ہے، نیا ہفتہ ملتا ہے۔ تو ہمیں عام طور سے یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے گزرے ہوئے سال یا گزرے ہوئے مہینہ یا اسی طریقے سے گزرے ہوئے دن میں جو ہم سے گناہ ہوئے، جو ہم سے خطائی ہوئیں، جن میں ہم نے جھوٹ بولا، اللہ کی نافرمانی کی، اللہ کو ناراض کیا، اس پر ہمیں شرمندہ ہونا چاہیے اور اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے ہمارا سال گزرا سن 2020، تو اس کے تعلق سے بھی ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ یا اللہ، سن 2020 میں ہم سے جو غلطیاں ہوئیں، کوتاہیاں ہوئیں، اس کو معاف کر دے۔ یا اللہ، ہم سے نماز کی پابندی نہیں ہو سکی، ہم سے تیرے حکموں کی لگاتار نافرمانیاں ہوئیں۔ ہم سن 2021 میں یہ دل میں ارادہ کرتے ہیں کہ سن 2021 آنے پر ہم نمازوں کی پابندیاں کریں گے، ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم غیبت نہیں کریں گے، چغلیاں نہیں کریں گے، ہم کسی سے جلیں گے نہیں، حسد نہیں کریں گے، ہم کسی سے دشمنی مول نہیں لیں گے، ہم گالیاں نہیں دیں گے، ہم رشتہ داروں کو نہیں ستائیں گے، ہم پڑوسیوں کو نہیں ستائیں گے، بلکہ یا اللہ، یہ جو ہمارا سال آ رہا ہے سن 2021، ہر برائی سے ہمیں بچا لے، ہمیں اپنی سلامتی میں رکھ لے، ہمیں اپنی حفاظت میں رکھ لے، ہمیں پناہ میں لے لے اپنی۔ اس طریقے سے ہمیں سن 2021 میں داخل ہونا ہے، اس میں شامل ہونا ہے، اور اس طریقے سے ہمیں سوچنا ہے اور اپنے دل میں یہ بات رکھنی ہے۔ ہمیں پارٹیاں، لمبی چوڑی چیزیں نہیں کرنی اور اس طریقے کے انتظام نہیں کرنے جن سے اللہ ناراض ہوتا ہو، جو اسلام کے خلاف ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ ہم سے ناراض ہو جائے اور اس سے حالت میں ہم مر جائیں، ہماری موت آ جائے اور ہمارا ٹھکانہ جہنم ہو جائے۔ یہ چیزیں ہیں نئے سال کے تعلق سے جو ہم نے آج آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لے اور برائیوں سے، غلط باتوں سے، غلط چیزوں سے ہماری حفاظت فرما لے، ہمیں بچا لے اور اپنی رضا ہم کو نصیب فرما دے۔ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہم نے بات کہی ہے ان پر ہمیں بھی اور آپ کو بھی اور تمام کے تمام مسلمانوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔